अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। रिश्तेदार: बेटा, बड़ी होकर क्या बनोगी? मैंने जवाब दिया, जिंदा रहोगे तो खुद देख लेना। मियाँ बीवी को आपस में मोहब्बत में इजाफे के लिए एक दूसरे की तारीफ करनी चाहिए और इस दौरान अपनी हंसी पर काबू रखना चाहिए। नाली में गई गेंद को 3 ठप्पे मारकर पाक करने वाली कौम को कोरोना से डराया जा रहा है। जब बंदा 18 साल की उम्र में खुद को बहुत खूबसूरत समझने लगता है तो तब नादरा वाले जाके कहीं उसको आईना दिखाते हैं। जब लड़की देखने जाओ तो इसकी आवाज रेडियो से ज्यादा हल्की होती है। फिर पता नहीं शादी के बाद कहां से बूफर लग जाते हैं। डॉक्टर्स कहते हैं सुबह सवेरे उठने से उम्र लंबी होती है। मुर्गा सबसे पहले उठता है और रात को कढ़ाई में होता है। इसलिए ये सब बातें छोड़ें और आराम से उठें। पाकिस्तान में सिफारिश इतनी आम है कि अगर पाव गोश्त भी लेना हो तो बाप बच्चे को कहता है मेरा नाम नहीं, चंगा देगा। गर्मियों में किचन में काम करती हुई खातून से और दोपहर को जानलेवा धूप में बाइक चला के घर आने वाले मर्द से हमेशा सोच समझ कर ही मजाक करना चाहिए। 90% खवातीन मर्दों को भाई एहतरामन नहीं बल्कि एहतियातन कहती हैं। दुल्हा अपनी दुल्हन से बोला, मेरे शादी से पहले 20 फेर चले हैं। दुल्हन: हाँ जी, मुझे अंदाजा था, जब सितारे मिलते हैं तो करतूत भी मिलते होंगे ना। अगर तुम ताज भी रख दोगे सर पे हुक्मरानी का, नहीं होगा मगर राजी कभी भी दिल जनानी का। मैं तारे तोड़ कर लाया तो वो कहने लगी मुझको, ये वो तारे नहीं जो लाया था शोहर फलानी का। सास ने नई नवेली दुल्हन को समझाते हुए कहा, देखो मैं इस घर की वजीर आजम हूँ, तुम्हारे ससुर वजीर दाखिला हैं, तुम्हारे शोहर यानी कि मेरा बेटा वजीर फराहमी जरूरियात हैं, तुम्हारी नंद यानी मेरी बेटी वजीर मनसूबा बंदी है, तुम कौन सा महकमा लोगी? बहू ने कहा, माँ जी मैं तो अपोजिशन में रहूंगी और आपकी हुकूमत नहीं चलने दूंगी। चीन हर मुल्क की कुव्वत खरीद को सामने रखकर माल बनाता है। इसी पॉलिसी के तहत गुजारे वाला कोरोना वायरस हमारे हिस्से में आया, जबकि हाई क्वालिटी का नंबर 1 माल हमेशा की तरह अमेरिका और यूरोप ले गए। अम्मी जाके किचन से छोटी प्लेट लेकर आ। मैं बोला, अम्मी जान नहीं मिल रही, कोई प्लेट नहीं नजर आ रही मुझे। अम्मी: गैस का चूल्हा नजर आ रहा है? मैं: जी अम्मी नजर आ रहा है। अम्मी: इस पर अपना मोबाइल रखकर आग लगा दे, फिर प्लेट अपने आप नजर आ जाएगी। लॉकडाउन खत्म होने के बाद मार्केट में जो चीज मुतारिफ होने के चांसेस हैं वो है अर्तुगरुल पापड़। गली में खड़ा हुआ गधा बहुत मीठे सुरों से बोल रहा था। शोहर को मजाक सूझा। बेगम से बोले, सईदा बेगम ये क्या कह रहा है? बेगम ने झट से जवाब दिया, आपके साथ रहते हुए अभी 3 माह ही तो गुजरे हैं, ये जुबान सीखने में जरा देर लगेगी। दोस्त जैसी अजीम हस्ती और जलील हस्ती शायद ही कोई हो। आज बचपन का दोस्त मिलने आया और आधे घंटे बाद इसने बताया कि इसे और इसके अब्बा को कोरोना हो गया है। इश्क की राहों में क्या कमाल कर बैठा, लिख कर आई लव यू सेंड टू ऑल कर बैठा। पाकिस्तान में आज भी ज्यादातर फैसले कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ही करते हैं, यानी कि नोट। माई वाइफ इज माई स्ट्रेंथ, ऑल द अदर वुमेन आर माई वीकनेस। हमारे यहाँ मोटरसाइकिल का तेल खत्म होने पर इसे बीच सड़क
لٹا کر تھوڑی دیر آرام کروائیں تو ٹینکی کا رابطہ عرب کے کنووں سے جڑ جاتا ہے۔ کل میں تندور پہ روٹی لینے گیا، میں نے پیسے دیے اور روٹی لگانے والے کو کہا کہ جلدی روٹی لگاؤ۔ اسی اثناء میں ایک اور شخص بھی آ گیا میرے پیچھے ہی، اس کو شاید جلدی زیادہ تھی یا بہت لوگوں کی طرح وہ بھی روب جھاڑنا چاہتا تھا۔ تندور والے سے اس نے 2-3 بار جلدی روٹی لگانے کو کہا۔ تندور والے نے سنی انسنی کر دی۔ وہ صاحب جو روب جھاڑ رہے تھے، پھر اس نے مزید غصے سے روٹی لگانے کو کہا، جس کے جواب میں روٹی لگانے والے نے تاریخی جملہ کہا، جس کے بعد میرے سمیت کسی کو بھی روٹی جلدی لگانے کا مطالبہ کرنے کی جرت نہ ہوئی تندور والے سے۔ تندور والے نے کہا، صبر کر لے ماما، اتنا ہی تو بدماش ہوندا کہ گھر نہ روٹیاں لوا لیندا۔ شوہر نے بات کی، بیگم نے اختلاف کیا۔ شوہر نے دلیل دی، بیگم نے بحث شروع کر دی۔ شوہر نے دھیمی آواز میں سمجھانے کی کوشش کی، بیگم نے چیخنا شروع کر دیا۔ شوہر تنگ آ کر خاموش ہو گیا، بیگم نے رد عمل نہ دیکھ کر رونا شروع کر دیا۔ شوہر نے معافی مانگی اور سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ پاکستان ایک ایسا واحد ملک ہے جہاں سالن والی دیگچی چاٹنے سے شادی میں بارش ہو جاتی ہے یا طوفان آ جاتا ہے۔ بابا جی کہتے ہیں کہ پہلے لوگ پیار میں پاگل تھے، پھر اندھے ہونے لگے، اور اب تو توتلے بھی ہو گئے ہیں، جیسا کہ میلے بیبی نے کھانا کھایا۔ اس دنیا میں مرد سب سے زیادہ معافی کس سے مانگتے ہیں؟ جواب ہے فقیروں سے۔ ویسے آپ نے جو سوچا تھا وہ بھی ٹھیک ہے۔ کچھ لوگوں کی عید کی سیلفیاں دیکھ کر خیال آ رہا ہے کہ اس سے اچھے تو رمضان کے پکوڑے تھے۔ بابا جی فرماتے ہیں، زندگی تو چائے پینے والوں کی ہے، پیار کرنے والے تو اکثر ذلیل ہوتے رہتے ہیں۔ ایک لڑکی ٹرین میں بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ کتاب کا نام تھا دی مین۔ کتاب میں لکھا تھا کہ برازیل کے مرد حسین اور پنجاب کے مرد پرکشش ہوتے ہیں۔ پاس بیٹھا ایک آدمی بھی پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اچانک لڑکی نے تنگ آ کر پوچھا، آپ کا نام کیا ہے؟ آدمی بولا، میرا نام رونالڈو گجر ہے۔ ایک سردار دوسرے سے، یار تیری شادی ہوگی؟ دوسرا سردار، ہاں ہوگی۔ پہلا سردار، اچھا کس سے؟ لڑکی سے؟ دوسرا سردار، لڑکے سے بھی ہوتی ہے کیا؟ پہلا سردار، یار میری بہن کی تو لڑکے کے ساتھ ہی ہوئی تھی۔ سردار جی، آپ نے کبھی کسی سے پیار کیا ہے؟ سردار جی، ہاں یار، پر وہ مانتی نہیں ہے صحیح طرح۔ سردار، کیا کہتی ہے؟ سردار جی نے جواب دیا، کہتی ہے آئی لو یو ٹو۔ اب یہ دوسرا بندہ پتہ نہیں کون ہے بیچ میں۔ بیوی خاوند سے، شکر ہے آپ گھر واپس آ گئے۔ خاوند، کیوں، کیا بات ہوئی؟ میں تو بازار گیا تھا۔ بیوی، ہاں اسی بات کا تو ڈر تھا مجھے۔ ایک بندہ گزر رہا تھا اور زور زور سے چلا رہا تھا کہ کوئی پاگل بازار کے گٹر میں گر گیا ہے۔ میں سمجھی کہ کہیں آپ ہی نہ گر گئے ہوں۔ ایک کنجوس شوہر گھر سے رخصت ہونے لگا تو بیگم صاحبہ نے بڑے حساب سے پوچھا، کیا واقعی پیسہ بولتا ہے؟ شوہر نے جواب دیا، ہاں بیگم، سنا تو یہی ہے۔ بیگم بولی، تو پھر جاتے ہوئے سنگار میز پر کچھ رقم چھوڑ جائیے گا، میں اس سے باتیں کر کے دیکھوں گی۔ ادھر انسان لاک ڈاؤن میں بیٹھے ہیں اور ٹڈیاں ورلڈ ٹور کر رہی ہیں۔ مرد حضرات گھر پر صرف 2 صورتوں میں خوش ہوتے ہیں، بیوی نہیں ہو یا بیوی نہیں ہو۔ پاکستانی ماؤں کے مطابق اگر آپ کے جسم کے کسی بھی حصے میں تکلیف ہو رہی ہے تو اس کی وجہ موبائل ہے۔ شوہر نے بیوی سے کہا، جانو مجھے نیند نہیں آ رہی۔ بیوی نے کہا، اٹھ کر برتن اور کپڑے ہی دھو لو پھر۔ شوہر، پگلی میں تو باتیں ہی نیند میں کر رہا ہوں۔ بڑا دل کر رہا ہے لاہور آنے کو، بڑے یاد آ رہے ہیں وہ سفید چہرے اور کالے ہاتھ پاؤں۔
ایک لڑکی رات کو پانی پینے کے لیے اٹھی تو ایک چڑیل کو دیکھ کر اتنا ڈر گئی کہ پورا ہفتہ بخار رہا۔ ایک نفسیاتی ڈاکٹر کو چیک کروایا گیا تو نفسیاتی ڈاکٹر نے کہا آپ کے گھر کے کچن میں جو شیشہ لگا ہوا ہے اسے مہربانی کر کے اتار دیں، اگر بچی دوبارہ ڈر گئی تو اس کا بچنا ناممکن ہے۔ الزام تراشی کی انتہا تو دیکھو۔ آج ایک عورت نے اپنے خاوند سے کہا یہ آپ کیسا آٹا اٹھا لائے ہیں، ساری کی ساری روٹیاں جل گئی۔